بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں ہوں آپ کا ٹیچر خرم شہزاد، اور آپ تمام دوستوں کو ویلکم کرتا ہوں اپنے یوٹیوب چینل آن لائن کمپیوٹر ٹیوٹر میں، اور امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ٹیلی آر پی ڈاٹ نائن کی کلاس نمبر 23 میں ہم ٹرانسیکشن انٹری آف پرچیز واچر کی پڑھیں گے۔ کلاس 22 میں بھی ہم نے یہی پڑھا تھا، کلاس نمبر 23 میں ایک مرتبہ دوبارہ سے ٹرانسیکشن انٹری آف پرچیز واچر پڑھا رہا ہوں۔ لاسٹ ویڈیو میں ایک آپشن بتانا بھول گیا تھا، چلیں اس آپشن کو بھی پڑھیں گے آج کے کلاس میں، اور ایک اور مرتبہ پرچیز واچر کو انٹر کرنا سیکھتے ہیں۔ آئیے اسٹارٹ کرتے ہیں ٹیلی ای آر پی ڈاٹ نائن۔ دیکھیے، جب ہم اکاؤنٹنگ واچر میں ٹرانسیکشن کرنے جا رہے ہیں، تو ابھی جتنا بھی میں بھی کام آپ کو کروا رہا ہوں وہ بیسک لیول پہ کروا رہا ہوں، اسٹیپ بائی اسٹیپ آپ کو ایڈوانس پہ جمپ کرواتا جاؤں گا۔ تو فی الحال ابھی ہم جو واچر انٹر کرنے جا رہے ہیں وہ بالکل بیسک لیول پہ جا رہے ہیں۔ تو جب آپ بیسک لیول پہ کام کر رہے ہوں، تو آپ اکاؤنٹنگ واچر کی کچھ سیٹنگس ہوتی ہیں، وہ آپ سب سے پہلے کر لیں گے۔ جیسے اکاؤنٹنگ واچر کی سیٹنگس کرنے کے لیے آپ فیوچرس پہ جائیں گے، یہ آپ کے پاس رائٹ سائڈ پہ باٹم پہ لکھا ہوا رہا ہے فیوچر، یا اس کی شارٹ کٹ کی یوز کرتے ہوئے F11 پریس کر لیں۔ گیٹ وے آف ٹیلی میں کمپنی فیوچرس اوپن ہوں گے، یہاں اکاؤنٹنگ فیوچرس میں شارٹ کٹ کی آ رہی ہے A، اس کو پریس کریں تو یہ آپ کے پاس اکاؤنٹنگ واچر کے فیوچرس ہیں۔ دیکھیں یہاں اگر کہیں بھی یس ہوا ہوا ہے اس کو آپ نو کر دیں گے۔ اگر دیکھیں یہاں پہ یس ہوا ہوا ہے، فار ایگزامپل، ٹھیک ہے، یہاں پہ یس ہوا ہوا ہے، تو کہیں پہ بھی اگر یس ہوا ہوا ہے تو اس کو آپ نو کر دیں گے، این پریس کر کے آگے بڑھیں۔ صرف الاؤ انوائسنگ والے آپشن کو یس رہنے دیں گے، اس کے علاوہ جتنے بھی آپشن ہیں ان کو نو کر دیں گے، اور اس کے بعد انٹر پریس کر کے یس کر دیں، یا کنٹرول اے سے ڈائریکٹ شارٹ کٹ کی اس کی سیو کروا لیں، ٹھیک ہے۔ یہ آپ نے سیٹنگ کرنی ہے سب سے پہلے۔ اس کے بعد آپ نے واچر کی ٹرانسیکشن کرنی ہے۔ ہم نے پرچیز کیے گوڈس فرام گلیکسی کمپیوٹر کریڈٹ کے اوپر، پرچیز ہوگا اکاؤنٹ، پرچیز اکاؤنٹ ڈیبٹ ہوگا، گلیکسی کمپیوٹر کریڈٹ ہوگا۔ کیا ہم نے خریدا اس سے، وہ بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ آپ نے گلیکسی کمپیوٹر سے خریدا ڈیل 9010 سی پی یو، ٹوٹل 10 کوانٹٹی، اور کنگسٹن یو ایس بی آپ نے خریدی 10۔ تو آئیے پرچیز واچر کیسے بنتا ہے، ہم سیکھ چکے ہیں، دوبارہ ایک دفعہ ہم سیکھ رہے ہیں۔ گیٹ وے آف ٹیلی میں ٹرانسیکشن پہ جائیں گے، ٹرانسیکشن میں آپ کے پاس اکاؤنٹنگ واچرس آ رہے ہیں، یہاں اس کی شارٹ کٹ کی وی ہے، وی پریس کر دیں یا اس پر کلک کر دیں۔ تو یہاں پیمنٹ آ رہی ہے آپ کے پاس، پیمنٹ واچر آ رہا ہے، ہمیں پرچیز واچر انٹر کرنا ہے۔ تو پرچیز واچر میں نے آپ کو بتایا تھا یہ آ رہا ہوتا ہے، اس پر کلک کر دیں، یا اس کی شارٹ کٹ کی ہوتی ہے F9۔ تو یہ آئیے آپ کے پاس پرچیز واچر۔ ریفرنس نمبر میں آپ کا جو بھی کریڈٹ میمو نمبر یا انوائس نمبر ہے وہ آپ لکھیں گے، 1003۔ کریڈٹ ہو رہا ہے گلیکسی کمپیوٹر، تو ہم نے یہاں سے گلیکسی کمپیوٹر کو انٹر کیا۔ ٹوٹل بیلنس آج کا ہے جو انوائس کا 93500، ہم نے یہاں پہ لکھا 93500، انٹر۔ ڈیبٹ ہوگا پرچیز لیجر کو، پرچیز کو سلیکٹ کیا، نیم آف آئٹم، سب سے پہلے ہم نے ڈیل 9010 سی پی یو خریدے، یہ رہا آپ کے پاس، ٹھیک ہے، ڈیل 9010 سی پی یو ہم نے خریدے 10، اور ریٹ ہے اس کے 8500، انٹر۔ اس کے بعد آپ نے کنگسٹن یو ایس بی پرچیز کری 32 جی بی۔ اب کنگسٹن ہم نے یہاں پر انٹر نہیں کری ہوئی یو ایس بی، تو آپ یہیں پہ رہتے ہوئے اپنے آئٹم کو کریٹ کر سکتے ہیں، آلٹر کے ساتھ سی کو پریس کریں گے تو یہ آپ کے پاس نیو اسٹاک آئٹم کریشن آ جائے گا۔ یہاں پہ لکھیں کنگسٹن یو ایس بی 32 جی بی، ٹھیک ہے، کنٹرول ایسے اس کو سیو کروا لیں، یہ آ گیا آپ کے پاس۔ آپ نے کوانٹٹی خریدی 10، کوانٹٹی یہاں پر انٹر نہیں کرنے دے رہا، یہ دیکھ لیتے ہیں ایک دفعہ دوبارہ۔ تو اس کے بعد کنگسٹن یو ایس بی ہم نے پرچیز کری تھی 10، اور ریٹ تھا 850، یہاں پر 10 لکھا ہم نے اور 850، ٹھیک ہے۔
इंटर, तो ये 93,500 का टोटल बिल था, ये हमने इंटर कर दिया। इंटर इंटर कर दीजिए, यहाँ पे नरेशन लिख दीजिए परचेज गुड्स फ्रॉम गैलेक्सी कंप्यूटर, बिल नंबर 1003। ठीक है, तो ये आपकी डिटेल आ गई। परचेज नंबर, परचेज वाउचर का नंबर 2 है, पहले पे हमने एंट्री कर चुके थे, ये ऑटोमेटिक आ जाएगा और उसके बाद एंटर करके यस कर दें। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। नेक्स्ट वीडियो तक मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।